إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد معزز حاضرین ابو داؤد رحمہ اللہ کی کتاب السنن اس سے متعلق دروس کا سلسلہ شروع ہوا ہے گزشتہ چہارشنبے سے اسی سلسلے کی یہ دوسری کڑی ہے پہلی کڑی میں ہم نے امام ابو داؤد رحمہ اللہ سے متعلق کچھ تفصیل جاننے کی کوشش کی آج انشاءاللہ تعالی امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے سنن ابی داؤد اس سے متعلق ہم کوشش کریں گے کہ کچھ جان سکیں کہ اس کتاب کا کیا درجہ ہے اور اس کتاب سے متعلق علماء کرام نے کیا کہا ہے. دیکھیے ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب کا نام السنن رکھا ہے اور اس کتاب کا شمار جیسا میں نے گزشتہ درس میں کہا تھا اسلام کی چوتھی کتاب کے طور پر شمار کیا جاتا ہے. پہلی کتاب قرآن مجید ہے, دوسری کتاب صحیح بخاری ہے, تیسری کتاب صحیح مسلم ہے اور چوتھی کتاب سنن ابی داؤد ہے. اس سے پتہ چلا کہ کافی اونچے درجے کی کتاب ہے, کافی بڑی کتاب ہے. عام طور پر اس کو کتب ستہ میں شمار کیا جاتا ہے. کتب ستہ سے مراد صحیح بخاری, صحیح مسلم, سنن ابی داؤد, سنن ترمذی, سنن ابن نسائی, سنن ابن ماجہ. ان چھ میں سے یہ تیسرے نمبر کے درجے کی کتاب ہے اور اس کو بعض لوگ صحاح ستہ کہتے ہیں. صحاح ستہ سے متعلق سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ ان چاروں کتابوں میں صحیح اور ضعیف دونوں احادیث پائی جاتی ہیں, جبکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم یہ دو کتابیں ہیں جن میں کی تمام حدیثیں صحیح ہیں, کیونکہ ان کے مؤلفین نے اس شرط کے ساتھ یہ کتاب لکھی کہ اس میں ہم صرف صحیح حدیث ذکر کریں گے. تو صحیح بخاری, صحیح مسلم صحیح ہے, ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ ان چاروں اماموں نے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی. ان لوگوں نے کیا کیا, مسئلہ, فقہی باب جو بھی ہے اس کو بیان کر کے اس کے تحت جو حدیث ان کو ملی اس کو لا کر کے انہوں نے بیان کر دی, جن میں سے تقریباً آپ سمجھیے کہ 95-98% احادیث صحیح ہیں, کچھ احادیث ضعیف ہیں, کچھ احادیث ضعیف ہیں. تو یہ سنن ابی داؤد رحمہ اللہ کی بڑی ہی بہترین کتاب ہے. ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس کتاب کو کئی ہزاروں حدیثوں سے چن کر کے, انتخاب کر کے لکھا. کئی ہزاروں حدیثیں ہیں جس کے ابو داؤد رحمہ اللہ حافظ تھے. انہوں نے اس کتاب کو اپنی ان احادیث سے نکال کر کے اپنی اس کتاب سنن میں ذکر کیا ہے. یہ کتاب ابو داؤد نے جیسے کتاب الطہارہ, کتاب الایمان, کتاب الصلاۃ, کتاب الزکات, کتاب الحج, اس اعتبار سے دیکھیں تو تقریباً 36 کتابیں اس میں ذکر کی ہیں, جن میں سے ایک کتاب کتاب السنہ ہے جس کو ہم پڑھنے والے ہیں. ایسی تقریباً 36 کتابیں اپنی اس کتاب میں رکھی ہیں, ان میں سے ایک کتاب کتاب السنہ ہے جس کو انشاءاللہ تعالی ہم اگلے دروس میں پڑھیں گے. اور تقریباً ان 36 کتابوں میں 1871 چیپٹرز, 1871 چیپٹرز, باب مطلب چیپٹر, باب شرح السنہ یا اسی طریقے سے جو بھی ابواب ہیں, ابواب کے تحت ابو داؤد رحمہ اللہ نے
اس کتاب میں تقریباً 1871 ابواب چیپٹرز رکھے ہیں، جن میں سے کتاب السنہ میں ابو داؤد رحمہ اللہ نے تقریباً 31 چیپٹرز ذکر کیے ہیں، جس کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. 31 چیپٹرز. ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب جو سنن لکھی ہے اس کے تعلق سے ابن الاعرابی لکھتے ہیں، لو ان رجلا لم يكن عنده من العلم الا المصحف الذي فيه كتاب الله ثم هذا الكتاب لم يحتج معهما الى شيء من العلم البته. امام ذہبی تاریخ الاسلام میں لکھتے ہیں کہ ابن الاعرابی نے کہا ہے کہ اگر کسی کے پاس علم کے نام پر قرآن مجید ہو جس میں اللہ کی کتاب ہے قرآن مجید، پھر یہ کتاب ہو ابو داؤد، تو کہتے ہیں اب اس کے بعد اسے کسی اور کتاب کی ضرورت نہیں پڑے گی، اس کے بعد اسے کسی اور کتاب کی ضرورت نہیں پڑے گی. یعنی اس میں یہ بتانا مقصود نہیں ہے کہ اب کسی کتاب کا محتاج نہیں ہے، یعنی اس میں یہ بتانا مقصود ہے کہ یہ کتنی عظیم کتاب ہے، کتنی معلومات کے اس کے اندر ہیں، کتنی عظیم احادیث ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس میں لا کر کے بیان کی ہیں، یہ بتانا عام طور پر مقصد ہوتا ہے. امام خطابی رحمہ اللہ معالم السنن میں لکھتے ہیں، کتاب السنن لابی داؤد کتاب شریف لم يصنف في علم الدين كتاب مثله وقد رزق القبول من الناس كافة فصار حكما بين فرق العلماء وطبقات الفقهاء على اختلاف مذاهبهم فلكل فيه ورد ومنه شرب وعليه معول أهل العراق وأهل مصر وبلاد المغرب وكثير من مدن أخطار الأرض. کہتے ہیں امام خطابی، جنہوں نے ابو داؤد کی ایک شرح لکھی ہے معالم السنن کے نام پر، وہ اس کتاب کی تعریف کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ابو داؤد کی جو کتاب سنن ہے یہ بڑی ہی عظیم کتاب ہے، دین میں اس جیسی کوئی اور کتاب نہیں لکھی گئی ہے، دینی مسائل پر اس جیسی کوئی اور کتاب نہیں لکھی گئی ہے، اور تمام لوگوں میں اس کتاب کو ایک قبولیت عام ہے، اللہ نے اس کتاب کو بڑا مقبول بنایا ہے. جتنے علماء کے فرقے ہیں، فقہا کے طبقات ہیں، ان کے جتنے مذاہب کیوں نہ ہوں، ان تمام کے درمیان یہ کتاب فیصلے کا کام کرتی ہے، فیصل ہے یہ کتاب. اس کتاب میں ان تمام کے مسائل کے اختلافات کا حل موجود ہے. ہر مسئلے والا اس کتاب سے، ہر مذہب والا اس کتاب سے، ہر مسلک والا اس کتاب سے فائدہ ضرور اٹھائے گا. اتنے عظیم دلائل ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس میں پیش کیے ہیں. پھر کہتے ہیں عراق کے لوگ ہوں، مصر کے لوگ ہوں، مغرب کے لوگ ہوں، بلکہ ملک دنیا بھر کے جتنے ملک ہیں، ان تمام ملکوں کے جتنے لوگ ہیں، ان تمام کے لیے یہ کتاب ایک قابل اعتماد کتاب ہے، اس پر ان لوگوں کا اعتماد ہے، ان لوگوں نے اس میں کافی زیادہ علم حاصل کیا ہے. تو اس کتاب کی منزلت مرتبے کے تعلق سے یہ دو اقوال میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں. یہ کتاب ابو داؤد رحمہ اللہ نے فقہی ابواب پر ترتیب دی ہے. فقہی ابواب پر، یعنی اس میں آپ کو تقریباً جتنے احکام ملیں گے، طہارت سے متعلق ہوں، روزے سے متعلق ہوں، نماز سے متعلق ہوں، زکاة سے متعلق ہوں، یا اسی طریقے سے حج سے متعلق ہوں، خرید و فروخت سے متعلق ہوں، آداب سے متعلق ہوں، عقیدے سے متعلق ہو، تقریباً سمجھیے کہ ایک انسانی زندگی میں جن جن مسائل کی ضرورت پیش آ سکتی ہے ان تمام کے تعلق سے تقریباً موضوعات کا گھیراؤ ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں کیا ہے. ابن قیم رحمہ اللہ نے اس پر ایک فٹ نوٹس لکھے، حاشیہ لکھا ہے. ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کتاب پر ایک حاشیہ لکھا ہے تہذیب السنن نام کا. وہ کہتے ہیں لما كان كتاب السنن لأبي داود رحمه الله من الإسلام بالموضع الذي خصه الله بحيث صار حكما بين أهل الإسلام وفصلا في موارد النزاع والخصام فإليه يتحاكم المنصفون وبه حكمه يرضى المحققون فإنه جمع شمل أحاديث الأحكام ورتبها أحسن ترتيب ونظمها أحسن نظام مع انتقائها أحسن انتقاء واطراحه منها احادیث المجروحین والضعفاء. کہتے ہیں کہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے
اللہ تعالیٰ نے دین اسلام میں مسلمانوں کے علماء، اہل علم، طلاب علم، عوام کے درمیان اس کو ایک بہترین مقام ایسے عطا کیا ہے کہ یہ کتاب جہاں جہاں جھگڑے ہوں گے، مسائل میں اختلاف ہوگا، مختلف چیزیں ہوں گی، ان تمام جگہوں پر یہ کتاب ایک فیصل کا کام کرتی ہے، فیصلہ سنانے کا کام کرتی ہے، اختلافات کے دور کرنے کا کام یہ کرتی ہے۔ جتنے انصاف پسند لوگ ہیں اسی کتاب کو اٹھا کر کے اپنے مسائل کا حل ڈھونڈتے ہیں، جتنے تحقیق کرنے والے لوگ ہیں، محققین جتنے ہیں، وہ ابو داؤد رحمہ اللہ کے احکام پر آ کر کے اپنی رضامندی کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جتنے احکام سے متعلق احادیث ہیں، روزہ، نماز، زکوٰۃ، حج وغیرہ ہوں یا جو مسائل ہوں، جتنے احکام ہیں ان تمام سے متعلق جتنی احادیث ہو سکتی ہیں تقریباً احادیث کو ابو داؤد نے اپنی اس کتاب میں جمع کر دیا ہے، بہترین ترتیب دی ہے، بہترین انداز سے اس کتاب کو لکھا ہے، اور جن احادیث کا انتخاب کیا ہے بڑا ہی بہترین انتخاب انہوں نے کیا ہے، اور اس میں سے جو ضعیف احادیث ہیں، جو بہت زیادہ مجروح روات سے متعلق احادیث ہوں گی، ان تمام کو ابو داؤد رحمہ اللہ نے ذکر نہیں کیا ہے۔ اکا دکا احادیث مل جائیں گی ضعیف، ورنہ جو بالکل ضعیف احادیث ہیں ان تمام کا ذکر اس احادیث کی کتاب میں نہیں ملتا۔ یہ ابن قیم رحمہ اللہ نے ابو داؤد رحمہ اللہ کی اس کتاب کے تعلق سے تعریف میں یہ باتیں کہی ہیں۔ خود ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی کتاب رسالہ الی اہل مکہ اس میں لکھتے ہیں، وَلَيْسَ فِي كِتَابِ السُّنَنِ الَّذِي صَنَّفْتُهُ عَنْ رَجُلٍ مَتْرُوكِ الْحَدِيثِ شَيْءٍ، یعنی ایسے روات جن کی حدیثیں رد کی جا چکی ہیں، متروک روات ہیں، ان روات کی حدیثیں میں نے اپنی کتاب میں ذکر نہیں کی ہیں، میں نے ابو داؤد میں ان احادیث کا ذکر نہیں کیا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ وہ کتاب ہے کہ جس کو الحمدللہ اللہ نے کافی قبولیت بخشی، علماء نے، طلاب علم نے، عوام نے اس کو کافی قبول کیا ہے، اور اس کو ان کتب ستہ میں شمار کیا جاتا ہے جن پر اہل سنہ والجماع کا اتفاق ہے، جن سے اہل سنہ والجماع متفق ہیں اور جن سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب چونکہ اس میں بعض احادیث ضعیف ہیں تو علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کتاب کی تحقیق کی اور اس کتاب سے جو حدیثیں ضعیف ہیں اس کو الگ کیا اور اسی کتاب کو دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک ہے صحیح سنن ابی داؤد اور دوسری ہے ضعیف سنن ابی داؤد، الگ کر کے ابو داؤد کی جتنی احادیث ضعیف ہیں ان تمام کو انہوں نے الگ سے بیان کر دیا۔ تو یہ تھا ابو داؤد رحمہ اللہ کی کتاب السنن سے متعلق کچھ بیان یا کچھ تفصیل جو میں نے آپ کے سامنے اپنی کتاب شروع کرنے سے پہلے مناسب سمجھا کہ آپ کے سامنے اس کو رکھوں۔ اب انشاءاللہ تعالی کتاب السنہ، کتاب السنہ جو ہم کتاب پڑھنے جا رہے ہیں، جو کہ ابو داؤد کی آخری دو کتابوں میں سے آخری کتاب ہے، کتاب السنہ، اس کے بعد کتاب الادب، جہاں پر جا کر کے کتاب ابو داؤد کی ختم ہو جاتی ہے کتاب السنہ، اس سے متعلق میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ السنہ کا معنی کیا ہے۔ دیکھیے السنہ علماء کے اصطلاح میں دیکھیں، علماء کے استعمالات میں دیکھیں تو السنہ کا کئی طریقے سے استعمال ہوا ہے۔ السنہ سلف صالحین کے نزدیک عقیدے کے معنی میں ہے، السنہ سلف صالحین کے نزدیک عقیدے کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ کتاب السنہ کتاب العقیدہ، کتاب العقیدہ، عقیدے سے متعلق مسائل، عقیدے سے متعلق مسائل۔ اگر آپ دیکھیں گے سلف صالحین کے زمانے میں السنہ کے نام سے کچھ کتابیں پائی جاتی ہیں، جیسے امام احمد رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے السنہ، اس میں عقیدے سے متعلق مسائل ہیں۔ خلال رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے السنہ، اس میں بھی تقریباً عقیدے کے مسائل ہیں۔ ابن ابی عاصم رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے السنہ، اس میں بھی عقیدے کے مسائل ہیں۔ تو اس اعتبار سے کتاب السنہ جو ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب السنن میں ذکر کیا ہے، یہ بھی عقیدے سے متعلق مسائل انہوں نے پیش کیے ہیں، عقیدے سے متعلق، دین کی بنیادوں سے متعلق مسائل السنہ کو کہہ کر کے ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں پیش کیے ہیں۔ تو یہاں پر کتاب السنہ سے مراد عقیدہ اور دین کے بنیادی اصول، دین کے بنیادی مسائل یہ ہے۔ السنہ کا ایک اور معنی ہوتا ہے جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، جس میں عام لوگ بھی کسی حد تک جانتے ہیں، الکتاب والسنہ والقیاس والاجماع، الاجماع والقیاس، یعنی
شریعت کے احکام کہاں سے لیے جاتے ہیں؟ قرآن سے، سنت سے، اجماع سے اور قیاس سے. الکتاب قرآن مجید، السنہ احادیث. السنہ کا دوسرا معنی احادیث ہے، السنہ کا دوسرا معنی احادیث ہے. یعنی ہم لوگ احکام کہاں سے لیتے ہیں؟ یا تو قرآن سے دلیل لیتے ہیں، یا احادیث سے دلیل لیتے ہیں، یا پھر کسی امت کا، امت کے کسی زمانے کے علماء کا اجماع کسی بات پہ ہوتا ہے کہ یہ بات کرنی چاہیے، یا پھر قیاس کیا جاتا ہے مسائل پر. یہ ابھی تفصیل ہے، اس کو تفصیل سے آپ کسی اور موقع پر سمجھ لیں، لیکن یہاں پر السنہ بتانا چاہتا ہوں میں. السنہ کا ایک معنی احادیث، السنہ کا پہلا معنی تھا عقیدہ، السنہ کا ایک معنی ہے احادیث، یہ ایک معنی استعمال کیا جاتا ہے. السنہ کا ایک اور معنی استعمال کیا جاتا ہے، ایک اور معنی میں سنہ کہا جاتا ہے، وہ ہے بدعت کے مقابلے میں. یہ سنت ہے، یہ بدعت ہے، ھذا من السنہ ھذا من البدعہ. جیسے صحابہ کہا کرتے تھے من السنتی، یہ سنت میں سے ہے کہ جب آپ جائیں تو جا کر کے پہلے اجازت طلب کریں، تین مرتبہ کھٹکھٹائیں، اجازت ملے تو گھر پہ جائیں ورنہ واپس لوٹ کے آ جائیں، ھذا من السنہ. یا پھر کوئی بندہ دوسری شادی کرے، دوسری شادی کسی کنواری سے کرے، من السنہ ان یقیم عندها سبعا، اپنی بیوی کے رہتے ہوئے کسی کنوارے سے شادی کرے تو کنواری کے پاس وہ 7 دن گزارے گا، پھر اس کے بعد ایک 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 دن کر کے باری بانٹتا رہے گا، من السنہ، یہ سنت ہے. تو یہاں پر سنہ سے مراد اللہ کے نبی کا طریقہ، بدعت اس کے خلاف جو دین میں نئی چیز پیدا کر لی گئی ہو، دین میں کوئی نیا مسئلہ ایجاد کر لیا گیا ہو. ٹھیک ہے، تو یہ ایک سنہ کا معنی ہے. سنہ کا ایک اور معنی ہوتا ہے جو ہم کچھ زیادہ ہی جانتے ہیں، جیسے یہ فرض ہے، یہ سنت ہے، یہ نفل ہے. 4 رکعت عشاء کی نماز فرض ہے، اس کے بعد 2 رکعت سنت ہے. فجر کی 2 رکعت نماز فرض ہے، اس سے پہلے 2 رکعت سنت ہے. تو فرض کے مقابلے سنت، فرض، سنت، نفل جو ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے، اس معنی میں بھی سنہ استعمال کیا جاتا ہے، اس معنی میں بھی سنہ استعمال کیا جاتا ہے. تو اس اعتبار سے السنہ ایک عقیدے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، السنہ ایک احادیث کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، السنہ ایک بدعت کے مقابلے سنت کا استعمال ہوتا ہے، السنہ ایک واجب کے مقابلے سنت. یہ واجب نہیں ہے، سنت ہے، یہ واجب نہیں ہے، سنت ہے، اس معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر ابو داؤد رحمہ اللہ نے جو کتاب السنہ کہا ہے، اس سے مراد پہلا معنی ہے، وہ معنی ہے العقیدہ. اسی طریقے سے پچھلے زمانے میں عقیدہ کی کتابوں کو الایمان کا نام بھی دیا جاتا تھا، الایمان، جیسے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب الایمان جو عقیدے سے متعلق ہے، عقیدے کے مسائل کا اس میں ذکر ہے. یا اسی طریقے سے الرد علی الجہمیہ، اس میں بھی عقیدے کے مسائل پیش کیے جاتے تھے، کیونکہ جہم بن صفوان نے اپنا جو نیا فرقہ شروع کیا، جہمیہ نامی جو فرقہ بنا، یہ اللہ کی اسماء، اللہ کی صفات کا انکار کیا کرتا تھا، تو ان پر رد کرتے علماء کرام نے کتاب لکھی جو عقیدے سے متعلق تھی، تو اس کا نام بھی الرد علی الجہمیہ، جہمیہ پر رد، بدعتیوں پر رد، ان پر جو رد کیا گیا اس کو بھی عقیدے کے باب میں لایا گیا. تو اس اعتبار سے السنہ جو یہاں پر ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں، یہ عقیدے سے متعلق مسائل ہوں گے، عقیدے سے متعلق باتیں ہوں گی، یا دین کے بنیادی مسائل ہوں گے، دین کی بنیادی باتیں ہوں گی، جس کا انشاءاللہ تعالی ابو داؤد رحمہ اللہ نے 31 بابوں میں تفصیل سے ذکر کیا ہے. تقریباً 31 چیپٹرز ہیں جس کو ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب السنہ ملا کر کے پیش کیا ہے. تو یہ تھا مختصر سا پہلے تعارف ابو داؤد کی کتاب کا، ابو داؤد رحمہ اللہ کی کتاب کا، اور دوسرا کتاب و سنہ سے متعلق کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. انشاءاللہ اگلا جو درس ہوگا اس میں جو پہلا باب ہے اس کے تعلق سے ہم بات شروع کریں گے. جو کچھ باتیں گزشتہ درس میں ہوئیں اور آج ہوئیں، اگر کسی کو کوئی سوال ہے، کوئی اشکال ہو تو پوچھ لیں، ورنہ اپنی بات ہم ختم کرتے ہیں. اگلے درس سے انشاءاللہ تعالی باقاعدہ جو احادیث ہیں، احادیث کا دراسہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. Thank you.
نفل. دیکھیے دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہے فرض جو اللہ کی طرف سے فرض کیا گیا ہوتا ہے کہ بندے کو کام کرنا واجب ہے، اور دوسرا ہوتا ہے نفل جو بندہ اپنی طرف سے اللہ کو پیش کرتا ہے، اپنی طرف سے اللہ کو دیتا ہے. تو عبادات دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے فرض، دوسری ہوتی ہے نفل. جیسا ایک بدو نے آ کر کے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ آپ بتائیے اللہ نے مجھ پر کیا فرض کیا ہے. آپ نے کہا کہ پانچ وقت کی نمازیں، پانچ وقت کی نمازیں فرض ہیں، اس کے علاوہ بولا کچھ نہیں، اللہ کہ آپ نفل پڑھنا چاہو تو پڑھ لو. یا پانچ وقت کی نمازیں کون سی ہیں؟ فجر کی دو رکعت فرض، ظہر کی چار رکعت، عصر کی چار رکعت، مغرب کی تین، اور عشاء کی چار. اس کے علاوہ کوئی فرض نہیں ہے دن میں، دن رات میں اس کے علاوہ کوئی فرض نہیں ہے. اب جو فجر کی سنت پڑھی جاتی ہے، ظہر کی سنت، مغرب کی سنت، عشاء کی سنت، یہ سب نفل کے باب میں آتی ہیں، یعنی جس کو اللہ نے فرض نہیں کیا لیکن بندہ کرتا ہے اس کو. تو یہ ہوتا ہے نفل جو بندہ اپنی طرف سے کرتا ہے، فرض وہ ہے جو اللہ نے اپنی طرف سے بندے پہ فرض کیا ہے. ہاں کچھ نفل ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کے نبی نے پابندی سے کیے ہیں تو اسے سنت کا درجہ مل جاتا ہے، سنت موقعہ اسے کہا جاتا ہے جو اللہ کے نبی پابندی سے کیا کرتے تھے. جیسے فجر کی دو رکعت سنت پہلے والی، ظہر سے پہلے کی چار، بعد کی دو رکعت سنت، مغرب کے بعد کی دو، عشاء کے بعد کی دو. یہ 12 رکعتیں خاص فضل والی نماز ہے جس کے اللہ کے نبی پابندی کیا کرتے تھے، تو اس کو سنت موقعہ کہا جاتا ہے، سنت موقعہ میں ہیں یہ. اور اسی طریقے سے وتر کی جو نماز ہے یہ بھی سنت موقعہ ہے. اگرچہ ایک لوگ اسے واجب الوتر کا نام دیتے ہیں، یہ واجب نہیں ہے، یہ واجب نہیں ہے. وتر وتر بھی نفل میں آتی ہے، سنت موقعہ میں آتی ہے. تو اس لحاظ سے نفل کو اللہ کے نبی نے پابندی سے کیا ہو تو سنت کے مقام تک پہنچ کر کے سنت موقعہ کا درجہ لے لیتی ہے، ورنہ فرض کے علاوہ جو ہے وہ نفل ہے. زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے، عمرہ بعض علماء کے اقوال کے مطابق ایک مرتبہ عمرہ فرض ہے، حج عمرہ. اس کے علاوہ جو کرتا ہے بندہ نفل ہے، اس کے علاوہ جتنا بندہ کرے نفل ہے. عمرے کے لیے آپ چلے جائیں، طواف عمرے کا حصہ ہے، اس کے بعد آپ جتنا طواف کریں نفل طواف ہے. تو جو بندہ خود سے اللہ کو دیتا ہے وہ نفل ہے، اللہ نے جو بندے فرض کیا ہے وہ فرض اور واجب. احناف عام طور پر فرض اور واجب میں فرق کرتے ہیں، فرض اونچے درجے کا ہے، واجب نچلے درجے کا ہے. احناف عام طور پر فرق کرتے ہیں، لیکن صحیح یہ ہے کہ فرض واجب دونوں ایک ہی درجے کے ہیں، فرض بھی فرضی ہے واجب بھی فرضی ہے، دونوں ایک ہی درجے کے ہیں. اللہ نے جو اپنی طرف سے فرض کیا ہو نہ کرنے پر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہو، سزا دیتا ہو، یہ فرض اور واجب ہے. اللہ عالم. جی بتائیں. سب سے پہلی چیز دیکھیے کہ ابو داؤد نے اس طریقے سے کوئی شرط نہیں رکھی جیسے امام بخاری نے رکھی تھی. امام بخاری نے شرط کیا رکھی کہ میں اس میں صرف صحیح حدیث ذکر کروں گا، ویسی شرط نہیں رکھی. تو اس لحاظ سے ابو داؤد میں کچھ حدیثیں ضعیف ہیں. اب وہ کیوں لائے ہیں اس کا ایک تفصیلی جواب ہے، ٹھیک ہے؟ ان کو لانے کا اختیار تھا، لائے، وہ لا کر کے بیان کیے. اور جب کوئی لا کر کوئی حدیث بیان کرتا ہے، اس کی سند کہتا ہے کہ مجھ سے اس نے کہا، اس نے اس سے کہا، اس نے اس سے کہا، تو اس نے لوگوں کو آپ کے سامنے ذکر کر دیا، آپ تحقیق کر لو، پتہ چل جائے گا صحیح ہے کہ ضعیف ہے، ٹھیک ہے؟ اب دوسرا جو آپ نے سوال کیا ہے کہ جو ضعیف ہیں کس بنیاد پہ ضعیف ہیں، ضعیف ہونے کے مختلف اسباب ہیں. بعض اوقات راوی کے ضبط کو لے کر کے ضعیف ہوتی ہیں، بعض اوقات راوی کی عدالت پہ ضعیف ہوتا ہے، بعض اوقات جو چین ہوتی ہے چین میں کچھ راوی گر جاتے ہیں یا راوی میں کچھ مینپولیشن ہوتا ہے، کچھ گڑبڑ ہوتی ہے. تو مختلف اسباب ہیں، جن مختلف اسباب کی بنیاد پر حدیثیں ضعیف ہوتی ہیں، تو ایسی حدیثیں موجود ہیں. مختلف اسباب کی بنیاد پر حدیثیں ضعیف ہیں، اور ایسی ضعیف حدیثیں ابو داؤد میں موجود ہیں. اور ابو داؤد نے خود کہہ دیا کہ کچھ حدیثیں میں نے لا کر کے اس میں ضعیف ذکر کی ہیں، اور بتا بھی دیا ہے کہ ضعیف ہیں. تو الحمدللہ ابو داؤد رحمہ اللہ اس میں بری ہیں. ہاں ابو داؤد کا قول اس میں پیش کیا تھا میں نے کہ میں نے متروک راوی جن کو سب نے چھوڑ دیا ہے، ان کی حدیثیں قبول نہیں ہوں گی.
متروک مجروح، ایسے راویوں کی حدیثیں میں نے بیان نہیں کی ہیں، ابو داؤد نے کہا ہے، یعنی وہ حدیثیں جو بالکل ضعیف ہیں، کبھی صحیح ہو ہی نہیں سکتی. تو ایسی حدیثیں میں نے پیش نہیں کی ہیں، یہ مراد ہے. واللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.